ਹੋਰ जज रख सकते, सवाल ही नहीं पैदा होता। जो जज हमें चाहिए वही होगा ना, और किसी को क्यों रखना हमने। दूसरा, पता नहीं नवाज शरीफ और उनके साथियों को आवाज़ आ रही है या नहीं आ रही। मुझे तो यकीन करें मुसलसल आवाज़ आ रही है, टिक टॉक टिक टॉक टिक टॉक। उसकी वजह ये नहीं, कुछ और ना समझिएगा, मेरे असल में ना कमरे में जो घड़ी लगी हुई है ना, उसमें से आवाज आती है, तो मैं तो बड़ा एंजॉय कर रहा हूँ। ऐसा वो तो सबको आती है। पता नहीं, अब आपके रूम में है तो आपके रूम में है तो आपको भी आती होगी, तो मैं तो बड़ा एंजॉय कर रहा हूँ टिकटॉक सुन के। और जाहिर है जिस स्टाइल से बिलावल साहब ने कहा वो भी बड़ा इंटरेस्टिंग है। और वो सोशल मीडिया पे देखे ना, कल से एक ही चीज़ हिट हुई भी है, और वो बिलावल साहब की ये टिकटॉक है। तो एंजॉय कर रही है कौम, करना चाहिए। असल में ये समझते ये हैं हमारे लीडरान कि ये कौम बड़ी बेवकूफ़ है, इसको जैसे जब चाहे बेवकूफ़ बनाया जा सकता है, और ये कहा जा सकता है कि जी बस ऐसी की तैसी। अब चूँकि हमारे साथ कश्मीर में ठीक नहीं हुआ, इसलिए अब ये वहाँ पे वफाक में भी हुकूमत करके दिखाएं और एहतजाज होगा, और पता नहीं क्या क्या, वो बातें बड़ी अच्छी हैं। उसके बाद फिर एक मुलाकात होती है, उसमें बैठते हैं, उससे पहले ही राब्ते शुरू हो, मतलब राब्ते इनके कभी नहीं टूटते, राब्ते मुसलसल जारी रहते हैं। इस दौरान ये बयानात भी बड़े सख्त आते रहते हैं। और यकीनन आपको मोहसिन नकवी साहब ने जो हलचल मचाई हुई है, वो भी बड़ा इंटरेस्टिंग सीन बना हुआ है, वो मैच भी बड़ा मज़े का है। उसमें अब असल इम्तहान उस वक्त शुरू होना है इन दो पॉलिटिकल पार्टीज़ का, PMLN और पीपल्स पार्टी का, कि उसका क्या जवाब देती हैं। क्या ये दोनों मिलके जवाब देंगी कि जी हम ये नहीं करने जा रहे, क्योंकि वो कायद ने रोक दिया अपने लोगों को ना कि बयान नहीं देना इस हवाले से, नकवी साहब के हवाले से। और फिर उनका ये भी ख्याल है कि ये बॉल पीपल्स पार्टी की कोर्ट में डाल देनी चाहिए, क्योंकि सूबे तो उन्हें वारा नहीं खाते, हमारा तो इशू ही नहीं है। कुछ चीज़ें तो हैं जो हम कर सकते हैं यहाँ पे, तो इसलिए उनके कोर्ट में बॉल डाल दें, वो फिर जैसे मर्जी उसके साथ खेलें। और इसके लिए पीपल्स पार्टी को अगर अपने स्टांस पे कायम रहना है, तो फिर उनको PMLN की ज़रूरत पड़ेगी। ज़ाहिर है किसी और की तो उस तरह से ज़रूरत पड़ती नहीं है उनको। MKM अलबत्ता पीपल्स पार्टी जो मर्जी कर ले, MKM उसके साथ नहीं जाएगी। वो फैसल आपको ज़्यादा बेहतर रोशनी डाल सकते हैं उस पर, क्यों MKM के हवाले से। और बाकी भी कोई और इनके साथ नहीं जाएगा। IPP क्यों जाएगी, अलीम खान साहब क्यों जाएंगे? मुझे लग रहा है कि आज कोई एक एक सीट शायद पीपल्स पार्टी और IPP को मिल जाए। वो जो रिजल्ट अभी तक आ रहे हैं और उसमें वो आगे नज़र आ रही है पीपल्स पार्टी, एक में, दूसरे में वो सरदार साहब हैं, एक वो आगे जा रहे हैं IPP के, तो वो उनकी तो किसी हद तक तसल्ली हो जाएगी IPP की भी, और पीपल्स पार्टी को भी एक और सीट मिल जाएगी तो चलें, थोड़ा सा उनको भी लगेगा कि कुछ नहीं सही तो चलें एक ही सीट और सही। तो लिहाजा इंजॉय करें, सीरियस ना लिया करें बिलावल साहब की बात को या कोई और करे, सिर्फ चिल करें। सही। और आखिर में एक ही आपसे रिक्वेस्ट है, टिकटॉक सुनती रहें। बिल्कुल, ये तो आजकल बहुत आम है, हर बंदा इसको एंजॉय कर रहा है। इसी पर मज़ीद भी हम अपने एक्सपर्ट्स के कमेंट्स लेंगे। फैसल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इलियास साहब की इस हवाले से राय जानेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। तो ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे कि नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान लफ्ज़ी जंग जारी है। फैसल साहब क्या देख रहे हैं आप? आने वाले दिनों में बिलावल भुट्टो की जानिब से पैगाम दिया गया है, कितना सीरियस हो सकता है ये आने वाले दिनों में? देखिए, मसला ये है कि फॉर्म 47 से टकरा गया आपस में। उस टकराव से ये ना सारी आवाज़ें पैदा हो रही हैं। वो आपको एक रावलपिंडी के कमिश्नर साहब याद होंगे ना, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। जी जी। पता नहीं उनकी आजकल पोस्टिंग कहाँ पर है। बहरहाल ये दोनों पार्टियां जो है ना वही रावलपिंडी के ना कमिश्नर बन चुकी हैं, उसी तरह की बातें कर रही हैं जो उन साहब ने की थी। अब हमें नहीं पता सही बातें कर रहे हैं गलत कर रहे हैं, लेकिन बातें वही है जो उन साहब ने की थी। अब इसका रिजल्ट क्या निकलेगा? बात यह है कि इस वक्त लेकिन मुस्लिम लीग नून का बहरहाल ये मौक़िफ़ जो है ना वो 100% दुरुस्त है। भाई अगर हम फॉर्म 47 वाले हैं तो आपके जो वालिद साहब हैं वो तो अपनी आईनी हैसियत खुद खो चुके हैं, और ये बात कोई तीसरा आदमी नहीं कह रहा है, खुद बिलावल साहब कह रहे हैं। तो उन्हीं फॉर्म 47 से सदर बने ना,
تو صدر مملکت کی آئینی حیثیت پہ سب سے بڑا سوال یا نشان تو خود بلاول صاحب نے لگا دیا ہے. تو اب یہ دیکھیں کیسا ملک ہے, کتنا یہ مذاق ہو رہا ہے اس ملک کے ساتھ. جمہوریت تو ایک بہت ثانوی معاملہ ہو گیا نا, الیکشن تو بالکل اس کو چھوڑیں آپ. اس ملک کے ساتھ کتنا جو ہے وہ سنگین مذاق ہو رہا ہے. کسی سطح پہ جو ہے وہ کوئی نوٹس لینے والا ہی نہیں ہے. بات یہ ہے کہ یہ ایشو نہیں ہے, یہ بہت غیر معمولی بات ہے کہ اس کو ہم اس طرح اس بات پہ کہتے ہیں کہ جب الیکشن ختم ہو جائے گا تو سب ایک ہو جائیں گے. یہ کیسے ایک ہو جائیں گے؟ انہوں نے کوئی یہ الزام تو نہیں لگایا تھا کہ فلاں آدمی نے 100 روپے کی کرپشن کر لی. یہ الزام لگایا ہے کہ آپ جس عہدے پر بیٹھے ہوئے ہیں وہ آپ غیر قانونی طور پر جیت کر آئیں. اور ہم یہ سب لوگ اس وقت حکمران بنے ہوئے, یہ سب دونوں حکمرانی تو ہیں اور کون ہے, ایک دوسرے پہ جو ہے اسی نوعیت کے جو ہے وہ الزام لگا رہے. لیکن اتنی اس صورتحال میں آپ اس میں جب اتنے بڑے ہم فیصلوں کی بات کر رہے ہیں, ان لوگوں کے ذریعے کرنا چاہتے ہیں وہ فیصلے, ان لوگوں کے ذریعے آپ اتنے بڑے مستقبل کی جو پاکستان کی جو نئی تصویر بنانے کی بات ہو رہی ہے, ان لوگوں نے پاکستان کی نئی تصویر بنانی ہے. جب یہ لوگ پاکستان کی وہ نئی تصویر بنائیں گے, وہ تصویر کیسی ہوگی, اس تصویر کے کیا رنگ ہوں گے, وہ تصویر کو کون جو ہے وہ کس کی نظر میں وہ تصویر جو ہے وہ قابل قبول ہوگی. اگر آپ کو پاکستان کی نئی تصویر بنانی ہے تو پھر آپ کو جو ہے تمام لوگوں سے بات کرنی پڑے گی. یہ وہ لوگ ہیں جو خود ایک دوسرے کو بول رہے ہیں کہ آپ ہارے ہوئے ہو, اب ہارے ہوئے ہو تو ہماری حکومت چلا رہے ہیں, اور ہم بھی ان کو بولتے ہیں حکمران کیا کریں. صحیح, بالکل ایسا ہی ہے. الیاس صاحب آپ کیا دیکھ رہے ہیں آنے والے دنوں کا سیاسی نئی تصویر کیسے ہونی چاہیے؟ اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں ایک نئی تصویر پیش کروں. ہمارا لیڈر کیسا ہو؟ فیصل حسین جیسا ہو. ہاں سبحان اللہ, میرا ووٹ فیصل حسین کے لیے. فیصل صاحب لے اتنے ووٹ آ گئے آپ کے لیے, لیکن 2 تو ہو گئے. بالکل ہمارے پینلسٹ آپ نہیں 2 ہو گئے. نوید صاحب تسی بھی دے دیں ووٹ یار. الیکشن کے بعد نہیں, میں الیاس رانا صاحب کو ووٹ دوں گا. میں تو لیڈر الیکشن کے بعد طے کروں گا. اگر میں تو لیڈر ہی نہیں ہوں. یہ تو میچ پڑ گیا. نہیں ہم آپ کے لیے نیا الفابیٹ بنائیں گے یار, نہ کاؤنٹنگ بھی نہیں بنائیں گے. چھوڑے, میرا ووٹ آپ کے لیے, میرا ووٹ آپ کے لیے رانا صاحب. بہت شکریہ, بہت شکریہ. اور میں نے تفویض کیا, وہ مولوی صاحب کہتے ہیں نا آپ کے ملک کیا, ہم نے بھی فیصل کے ملک کیا. صحیح. الیاس صاحب یہاں جو آپس میں فیصلہ ہو گیا کہ کون کس کو ووٹ دے رہا ہے اور کون کس کو چن رہا ہے, لیکن ہمارے ملک میں کون اپنے چناؤ کے بعد قائم رہتا ہے؟ ووٹ کس کو دے رہا ہے؟ اب دعا کیجئے گا ووٹ چوری نہ ہو جائے. بالکل, یہ تو ہمیں عام انتخابات میں ہر طرح کے انتخابات میں فیصل صاحب جو یہ آپ ایک دوسرے کو ووٹ دے رہے ہیں, اس ووٹ کی بات کر رہے ہیں. نہیں ہم تو پوسٹل دیں گے, گھومے گا ہی نہیں. بالکل ایڈریس پہ پہنچے گا. الیاس صاحب کیا کہیں گے, آپ کیا دیکھ رہے ہیں آنے والے دنوں کا سیاسی منظرنامہ؟ یہ بالکل اسی طرح ہوتا ہے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں اس طرح ہی پنجاب میں بھی وسائل تقسیم کرنے کے لیے اسی طرح مسئلہ ہوا تھا, اور الیکشن کے لیے بھی آپ تو جب پیپلز پارٹی نے کوئی چیز لینی ہوتی ہے یا کوئی اپنا مطالبہ منوانا ہوتا ہے تو بالکل اسی طرح نا وہ کوئی نہ کوئی ایسی گیم کر دیتی ہے. تو بس یہی ہے کہ کچھ دن تک یہ الیکشن کے بعد دیکھیے گا, کیونکہ ان کو پتہ ہے اگر یہ انہوں نے 5 سال دونوں نے اسی طرح گزارنا ہے, کیونکہ اقتدار دونوں کے پاس ہے, صدر بھی ہے, اسپیکر بھی ہے ان کے, تو ہر چیز جگہ جب وہ فائدے وہ برابر کے لے رہے ہیں تو وسائل بھی ان کو پورے مل رہے ہیں, تو اس میں کس طرح کر سکتے ہیں؟ اس وقت تو صرف وہ ہے کہ عوام کو بتانے کے لیے کہ جی ہم آپ کے لیے لڑ رہے ہیں, تو وہ ادھر سے ووٹ لینے کے لیے اس طرح کی چیزیں کرتے ہیں. تو ظاہر ہے, تو پھر یہ آج کل دور ہے سوشل میڈیا پر, تو انہوں نے وہی مولا جٹ کی فلم سے انسپائر ہو کے اس طرح کر دیا. وہ کہتے تھے نت نت دی آواز آندی ہے, جٹ جٹ وہ ٹک ٹک دی آواز, گنڈاسے کی آواز ٹک ٹک کی. تو ظاہر ہے ایک قسم کی ان کو تھریٹ کی ہے. وہ فلم کا وہ دیکھا ہوگا سین, اور انہوں نے کہا ہوگا میں بھی اس طرح کر دیتا ہوں تو لوگ دیکھیں گے مجھے. اور ظاہر ہے وہ بڑا اہمیت دیتے ہیں سوشل میڈیا کو پیپلز پارٹی والے, اس پر وہ کام بھی کرتے ہیں. اور انہوں نے گلگت بلتستان میں جس طرح الیکشن لڑا, اور جو کوئی اپنے انہوں نے انفلوئنسر سے اور دوسروں لوگوں سے بات چیت کر کے اپنے آپ کو دکھایا, تو یہ اسی طرح ہے, بالکل جنگ ہے. ہاں الیکشن کے قریب پھر دیکھیے گا جب اگلے الیکشن آئیں گے پھر یہ ایک پر دوسرے پر لفظوں کی جنگ کریں گے اور لڑیں گے ایک دوسرے کے خلاف. اور ان کو پتہ ہے ان کا ٹارگٹ کون ہے اور ان سے کس طرح بچنا ہے. ان کو پتہ ہے کہ اگر دونوں اگر لڑ کے علیحدہ ہو جاتے ہیں تو پھر ان کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا, نہ وہ ان کو کھیر ملے گی نہ وہ حلوے ملیں گے, وہ پھر وہ جا کے علیحدہ ہو جائیں گے اور
कुछ नहीं उनको मिलेगा। सही। बहरहाल आवाम को समझना चाहिए कि वो क्या करना चाहिए। सही, बिल्कुल ऐसा ही है। हमारे पैनलिस्ट की राय आपने जानी। यहाँ वक्त है ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम बात करेंगे मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर, अमेरिका और ईरान के दरमियान जारी कशीदगी का अंजाम आखिर क्या होगा। पैनलिस्ट की राय लेंगे ब्रेक के बाद।